السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ گاڑی میں لنکیجز، شاک ابزاربر، ٹائی راڈز وغیرہ کو ملا کر سسپینشن سسٹم مکمل کیا جاتا ہے۔ آج ہم لوگ گاڑی میں سسپینشن سسٹم کے متعلق بات کریں گے۔ روڈ پر ٹائروں کی گرفت کو مضبوط اور سفر کو آرام دہ بنانے کے لیے سسپینشن کا استعمال ہوتا ہے۔ جب گاڑی کسی ناہموار سطح پر چلتی ہے تو سسپینشن اس کے سفر کو آرام دہ کرتا ہے۔ سسپینشن ایک ایسا سسٹم ہے جو کہ چیسس، سٹیرنگ، شاکس اور ٹائرز پر مشتمل ہوتا ہے۔ سسپینشن کی دو اقسام ہیں، ڈیپینڈنٹ سسپینشن اور انڈیپینڈنٹ سسپینشن۔ نان انڈیپینڈنٹ سسپینشن سسٹم میں دونوں ٹائروں کے درمیان رنگ اور لنکیج ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک ٹائر پر طاقت لگنے سے اس کا اثر دوسرے ٹائر پر بھی نظر آتا ہے۔ انڈیپینڈنٹ سسپینشن سسٹم میں دونوں ٹائرز انڈیپینڈنٹلی علیحدہ علیحدہ کام کرتے ہیں۔ سسپینشن ڈیزائن کے لحاظ سے مختلف ہوتے ہیں۔ میک پرسن سکروڈ سسپینشن میں پش راڈ سسپینشن اور سالڈ ایکسل بیم سسپینشن شامل ہوتے ہیں۔ یہ لیف سپرنگ سسپینشن سسٹم ہے۔ یہ لمبی فلیکسیبل بارز ہوتی ہیں جن کا کام شاکس پر پڑنے والی طاقت کو جذب کرنا ہوتا ہے۔ گاڑیوں کے اندر بہت سے سسپینشن سسٹم آتے ہیں جن میں وائڈ سپرنگز، فلیکسیبل بارز، ہائیڈرولک سپرنگز ہیں، لیکن ان میں سب سے بہتر وش بون سسپینشن سسٹم ہے۔ وش بون سسپینشن سسٹم پرندوں کی وش بون سے لیا گیا ہے۔ ڈبل وش بون سسٹم میں ڈرائیو شافٹ سسٹم کا ہی حصہ ہوتی ہے۔ اس کے اندر کلائیو سپیشل جوائنٹ ہوتا ہے جو کہ ورٹیکل موومنٹ کو جاری رکھتا ہے۔ اگر ڈرائیو شافٹ سٹریٹ ہوگی تو ورٹیکل موومنٹ نہیں ہوگی۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔